جب سے کائنات بنی ہے اور کائنات میں بے شمار دنیایں تخلیق ہوئی ہیں ان تخلیقات میں جب ہم پیغمبروں کا وصف تلاش کرتے ہیں تو ہمیں یہ علم حاصل ہوتا ہے کہ پیغمبروں نے نو انسانی کو اچھائی اور برائی کے تصورات سے آگاہ کیا ہے جتنے بھی عمال و حرکات ہیں اس میں تمام نو اور نو انسانی مشترک ہیں ان احوال میں اچھائی اور برائی کا تصور صرف انسانی کو منتقل ہوا جب ہم زمین پر موجود دوسری نو کا تذکرہ کرتے ہیں تو ہر نو دوسری نو کے ساتھ باہم مشترک نظر آتی ہے زندگی کے جتنے تقاضے ہیں زندگی میں جتنے جذبات اور احساسات زندگی بنتے ہیں وہ سب انسان کی طرح دوسری نو میں بھی موجود ہیں انسان انسان اور حیوانات میں انسان اور دوسری مخلوقات میں بنیادی فرق یہ ہے کہ انسان دوسری نوعوں کے مقابلے میں زیادہ ہے. زیادہ ہے ہے علم رکھتا ہے. اور انسان اس بات کا ادراک رکھتا ہے کہ یہ ساری زندگی انفارمیشن یا اطلاع کے علاوہ کچھ نہیں ہے اطلاع بذات خود نہ بری ہے نہ اچھی ہے اطلاع میں معنی پہنانا اچھائی یا برائی ہے ایک آدمی محنت مزدوری کر کے غزائی ضروریات پوری کرتا ہے دوسرا آدمی چار سو بیس سے اور چوری سے غزائی ضروریات پوری کرتا ہے محنت مزدوری سے غزائی ضروریات کے لیے وقت لگانا پڑتا ہے دماغی صلاحیتیں استعمال کرنا پڑتے ہیں اسی طرح چوری کے لیے بھی کچھ نہ کچھ محنت کرنا پڑتی ہے دونوں آواز کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ روٹی کھاتا ہے دو روٹی کھانے کا مطلب یہ کہ اتنا ملتی ہے کہ جسمانی ضروریات کو پورا کرنا اس طرح ممکن ہے کہ کچھ کھایا جائے دونوں صورتوں میں وہ روٹی کھاتا ہے اس روٹی سے خون بنتا ہے اور خون کی ترسیل سے اس کی زندگی میں روشنی ہوتی ہے اور زندگی کا چراغ ملتا ہے فرق یہ ہے کہ اطلاع معنی کس قسم کے پہنائے گئے اگر معنی برائی کے تصورات کے پہنائے گئے تو اس کا ضمیر ملامت کرتا ہے اور اگر اطلاع اچھائی کے وہاں پہنائے گئے تو ضمیر مطمئن ہوتا ہے اس کے برعکس نو انسانی کے علاوہ دوسری کوئی مخلوق ضمیر سے واقف نہیں ہے دوسری مخلوق نہیں جانتی کہ ضمیر کا مطمئن ہونا یا ضمیر کا ملامت کرنا کیا معنی رکھتا ہے جب انسان اطلاعات میں معنی پہنا کر اپنی زندگی کا محاسبہ کرتا ہے تو زندگی کا محاسبہ اسے یا تو مطمئن کر دیتا ہے یا وہ بے چین ہو جاتا ہے اطمینان قلب انسان کو یا آدمزاد کو روح سے قریب کر دیتا ہے بے چینی آدمزاد کو روح سے دور کر دیتی ہے اور یہ اطمینان یہ بیچینے کی بنیاد یہ ہے کہ اللہ کے نظام کے تحت پیغمبروں نے اچھائی یا برائی سے نو انسانی کو آگاہ کر دیا ہے یہ انسان کا شخص ہے کہ اگر کوئی انسان اچھائی یا برائی کے تصور سے واقف نہ ہو یا اس کا ضمیر اسے ملامت نہ کرتا ہو یا مطمئن نہ ہو تو وہ کسی بھی طرح اشرف المخلوقات کہلانے کا مستحق نہیں ہے جب انسان اطمینان قلب کے لیے جد و جہد کرتا ہے وہ اس کوشش کے نتیجے میں کسی نہ کسی مرحلے میں روح کو تلاش کر دیتا ہے وہ دیکھتا ہے کہ میری زندگی کا دار ودار اطلاع پر ہے اور اطلاع کا تعلق روح کے ساتھ وابستہ ہے جب تک روح اطلاع فراہم کرتی رہتی ہے زندگی زندگی رہتی ہے اور جب روح اطلاع کا سلسلہ منقطع کر دیتی ہے تو زندگی موت میں بدل جاتی ہے روح کی قربت کے بعد اس کے ذہن میں پہلا سوال جو ابھرتا ہے وہ یہ ہے کہ روح کیا ہے باز باز وہ یہ سمجھنا چاہتا ہے کہ میں کیا ہوں میں کیا ہوں اس کو ایسی سندھ کی طرف لے جاتی ہے جس سندھ کا تعین نہیں کیا جا سکتا یعنی ایسی سندھ جس کا تعین دائروں میں مقامات یا حد بندیوں میں کیا جا سکتا ایسی سم سے متعارف ہو جاتا ہے جو لا تناہی ہے یہی لا تناہیت خالق ہے اور خود تناہیت مخلوق ہے تناہیت جب لا تناہیت کو تلاش کر کے اس کے ساتھ ہم رشتہ ہونا چاہتے ہیں تو اس عمل کا نام روحانیت یا روحانی علوم ہے